نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا في السلم كافة. صدق الله العظيم. دوستو بزرگو اور عزیزو، آج ہمارا سفر ہے وطن کی طرف. جانا تو ہے چند ہی دن کے لیے، مگر کیا معلوم کیا معلوم کیا ہو. اس بنا پر میں نے چاہا کہ مختصراً کچھ بیان کر دوں، جو جامع ہو اور معنی ہو. اللہ تعالیٰ مجھے اس کی توفیق دے. میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے، بہت ہی زبردست آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں سب کچھ بیان فرما دیا، اب کسی چیز کے بیان کی ضرورت نہیں. فرمایا اللہ رب العزت نے، ادخلوا فی السلم کافہ، سلم میں پورے طریقے سے داخل ہو جاؤ. آدم گڑھ میں ایک بہت بڑا جلسہ تھا، اس میں حضرت مولانا سید ابوالحسن ندوی نے اسی آیت کی تلاوت کی اور اس پر بیان فرمایا. اس کے بعد ہماری باری تھی، تو اسی آیت کی کچھ تشریح اور تفصیل میں نے بیان کیا. میں نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی اسی آیت کی تفصیل اور تشریح فرماتے رہے، یہاں تک کہ خود اللہ نے فرما دیا، الیوم اکملت لکم دینکم اتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اسی اس جملے کی تشریح پوری زندگی حضور نے فرمائی، یہاں تک کہ امت کے سامنے جبکہ لاکھوں آدمی کا مجمع تھا، فرمایا حل بلک، تو جو مجھ کو اللہ نے حکم دیا تھا اس کو میں نے پہنچا دیا. تمام صحابہ نے، حاضرین عرفات نے کہا کہ حل بلغتا، آیا رسول اللہ آپ نے پہنچا دیا. کیا پہنچایا؟ اس کی تھوڑی سی تشریح یہ ہے، لفظ یہ ہے کہ دین میں داخل ہو جاؤ پورے طریقے سے. پورے طریقے سے، طریقے سے داخل ہونے کا کیا مطلب ہے؟ ترجمہ تو بتیس نہیں ہے. اس کی تفصیل یہ ہے کہ دین صرف ایک جز کا نام نہیں ہے، صرف ایک شعبے کا نام نہیں ہے. دین پانچ شعبوں سے مل کر کے دین مکمل ہوتا ہے. سب سے پہلا شعبہ دین کا کیا؟ عقائد. عقائد کی تشریح پوری پوری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی. شاہ ولی اللہ صاحب نے لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید اور شرک کو پورے پورے سے بیان کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اعلی اللہ و آیات اللہ کو بیان کیا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان شعبوں کی تکمیل و تشریح تو فرمائی، مزید موت اور مابعد الموت کا تذکر کو بڑھا دیا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جو کام نہیں کیا، جو سلسلہ چلا رہا ہے، اس میں موت کا زیادہ ذکر نہیں ہے، مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے موت اور مابعد الموت کے بیان کو کا اضافہ فرمایا ہے. اس طرح دین کی تکمیل ہوئی. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کامل دین کے اوپر بھیجا، پوری پوری تشریح جو ہو سکتی تھی پوری کیا. چنانچہ موت کا بیان بہت زیادہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں، بہت زیادہ موت ہے. فرماتے ہیں موت کو یاد کرو، نہیں معلوم لا تموتن الا وانتم مسلمون. بہت زیادہ موت کا بے انتہا، جو حدیث قرآن جانتے ہو جانتے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی تکمیل کی موت اور مابعد موت کے ذکر سے. تو پہلا شعبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا یہ ہے کہ آپ نے عقائد کی تکمیل کی. ابراہیم علیہ السلام جو سلسلہ چلا رہا تھا، موسیٰ علیہ السلام سے سب، اس کے بعد بھی کچھ کسر باقی تھی، اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا فرما دیا.
عقائد کی بحث کو مکمل کیا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے. پھر عبادات کا, عبادات کا جو اس جو یہ نہج ہے پہلے نہیں تھا, نماز تو تھی پھر, لیکن رکوع کا اہتمام, نماز کا, تحیات کا, پوری طریقے سے نماز کی جو صورت حضور نے بیان فرمائی پہلے وہ چیز نہیں تھی. عبادات کی تکمیل بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اسی طریقے سے اخلاق کی تکمیل بھی حضور نے فرمایا. فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, میں اسی لیے مبعوث ہوا, کسی نبی نے یہ بات نہیں کہی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, میں نے اخلاق کی تکمیل کے لیے پیدا ہی میں کیا گیا ہوں. اللہ نے خود شہادت دی انک لعلی خلق عظیم, خلق عظیم. فلاسفہ نے الہیات پر تو بحث کیا ہے لیکن اخلاقیات پر بیان نہیں کیا ہے, مذہبی وغیرہ جو پڑھے ہیں مولوی لوگ جانتے ہیں. الہیات کی جو تکمیل, الہیات پر بحث کیا ہے فلاسفہ نے لیکن اخلاقیات پر بیان نہیں کیا ہے, اور کہہ دیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بحث کو مکمل کر دیا, ہم کو اس بحث کی ضرورت نہیں ہے. مذہبی میں بہت زیادہ تباہی سناتی, اخلاقیات کے بات پر کرم کر دیا, کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاقیات کی تکمیل کیا, اب ہم کو اس کی بحث کی ضرورت نہیں ہے. الہیات پر بحث کیا لیکن اخلاقیات پر بحث نہیں کیا. تیسری چیز معاشرت ہے, عبادات ہے, اخلاق ہے, تیسری چیز یہ معاملات ہے. چوتھا چیز معاملات, پوری تفصیل بیت سلم اسے کہتے ہیں, بیت فرا, پوری ہدایات اولین آخرین اسی بھرے پڑے ہوئے ہیں, اسی کا ترجمہ کر کے ہائی کورٹوں میں داخل ہے. انگریزوں نے اسی کا ترجمہ کرا, ہدایہ اولین کا, ہدایہ اولین آخرین کا ترجمہ کرا انگریزوں نے. وہ جو اردو میں جو ملتی ہے وہ انگریزوں کا ترجمہ کرایا ہوا بہت ہے. تو اخلاقیات, پھر اس کے بعد معاملات, اس کی بحث, بے کون جائز ہے کون ناجائز ہے, کس میں سود ہو گیا کس میں نہیں ہو گیا, یہ سب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل کیا. اور تیسری بحث آداب ہے, آداب المعاشرت, آداب المعاشرت کو کھل کے بیان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. سلام کرنے کا ڈھنگ, مسافہ کرنے ڈھنگ, مال کا کرنے ڈھنگ, کسی گھر جاؤ تو ڈھنگ, کیسی کنڈی کٹ جائے اس کا ہے کہ نہیں, کھانے پینے کے ڈھنگ, کنڈی بھی زور زور سے نہ بیٹھو جیسا آج اس زمانے میں ہوتا ہے, یوں کہو. سب عملی طور سے کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا, آداب المعاشرت اس کو کہتے ہیں. ہمارے حضرت بات تھاری فرماتے تھے کہ اخلاقیات کی طرف تو کچھ توجہ ہے بھی لیکن معاشرت کی طرف توجہ نہیں باقی ہے. اس بنا پر انہوں نے آداب المعاشرت لکھا کتاب. آداب المعاشرت کہا خانقاہوں میں بھی معاشرت کے آداب کب سکھائے گئے ہیں. چنانچہ حضرت مولانا تھانی رحمتہ اللہ علیہ کے اگر کوئی پڑھاتا رہتا تھا تو حکم تھا کہ کوئی درس میں نہ داخل ہو, کیونکہ یہ معاشرت کے خلاف ہے. ہر آدمی ایک دوسرے آدمی سے پڑھا نہیں سکتا. میں پڑھا رہا ہوں دیوبند کے عالم, اگر بجے پڑھا سکوں گا فور طبیعت میں اثر ہو جائے گا. اس بنا پر وہاں کے آداب میں سے یہ تھا کہ درس جب ہو رہا ہو چاہے معاشرہ اس اللہ سے پڑھاتے ہیں کوئی ان کے سبق میں جا کے بیٹھے نہیں, کیونکہ اس سے ان کی طبیعت پر اثر پڑے گا اور پڑھانے میں فطور آ جائے گا. یہ حضرت تھانی, آداب المعاشرت, معاشرت کے آداب, کیسے رہو, کیسے بیٹھو, کیسے اٹھو, یہ سب چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے آداب ہیں. معلوم ہے کتنے آداب ہیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک صحابی آئے, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کھسکنے لگے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مسجد میں تو بہت جگہ ہے, آپ کیوں کھسک رہے ہیں؟ کہا ایک مومن کے آنے سے اتنی بھی حرکت نہ پیدا ہو. مومن ہے تو عربی سید المرسلین یہ کہہ رہا ہے, سید المرسلین انبیاء یہ کہہ رہا ہے, ایک معمولی دیہاتی سے کہہ رہا ہے. یہ معاشرت ہٹنے لگے ایک مومن کے آنے سے اتنی بھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرت کو کر کے دکھایا, آداب المعاشرت جسے عقائد کی تعلیم دیا اور معاملات کی دیا, اسی طرح معاشرت کی بھی تعلیم دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس طرح رہا جاتا ہے, کس طرح سہا جاتا ہے. یہ تمام چیزیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور جو مجدد اپنے وقت کو ہوتا ہے تو صرف عقائد کی اصلاح نہیں کرتا, معاشرت کی بھی اصلاح کرتا ہے. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شاید پہلی کتاب ہے جو آداب المعاشرت پہ لکھی ہے انہوں نے,
آداب المعاشرہ. ہمارے حضرت کے ابھی اس کا بہت ہمارا تب کتنی اس کی مثالیں دی ہیں. کسی کثیر بہشت آ جا کے آدار نباشت, بہشت آ جا کے آدار نباشت, کثیر با کثیر کار نباشت, یہ بہشت ہے. یہ آداب المعاشرہ سے ہی ہو سکتا ہے. جب ایک دوسرے کے آدمی رعایت کرے گا تو دنیا چین سے آ جائے گی. آتا ہے حدیثوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب تین آدمی ہوں تو دو آدمی مل کے مشورہ نہ کریں. تین آدمی ہیں, دو آدمی آگے ہیں, یہ کیا سوچے گا آدمی کہ مجھ سے چھپانے کے لیے ادھر کر رہے ہیں یا میرے مخاطب میں کر رہے ہیں, یا کون سی بات ہے جو ہم سے چھپاتے ہیں؟ ذہن میں ضرور آ جاتا ہے. اسے منع فرمایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھری کو اس کے دھار کی طرف سے نہ دو. یہ معاشرتی تمہارا نا, نہ تو ایسی چھری اب بھی دیتے ہیں لوگ, اچھے اچھے لوگ دیتے ہیں. کہا یا تو اس کو زمین پر رکھ دو یا اس طرح کرو کہ ایسا نہ معلوم ہو کہ وہ چھوڑ جائے تو وہ زخمی کر دے گی. یہ معاشرتی تو ہے. ایک دو معاشرہ پوری کتاب ہے, پورے آداب المعاشرہ بھری ہوئے پوری حدیث کی کتابوں میں. یہ کون دیکھتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں, میں کہتا بھی ہوں بخاری پڑھانے والوں کو کہ خالی اپنے طلبہ کے لیے اس کو نہ عوام میں لے آئیے. ان معاشرت کو, ان آداب کو بخاری نے جو آداب لکھے, آداب المعاشرہ ایک مستقل کتاب ہے بخاری کی الگ سے, ان آداب کو عوام میں لے آئیے, تب امت سدھرے گی. صرف آپ کے مسئلے پر بیٹھ سے آپ نے کہہ دیا, انہوں نے سنیا, اسے کچھ نہیں ہوگا. دوستو بزرگ, آداب المعاشرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے عقائد کو سکھایا, معاملات کو سکھایا, رہنے سہنے کا ڈھنگ بھی سکھایا کہ کس طرح رہو, ایسی بات نہ کرو جس سے کسی کو ایزا ہو, کسی کو تصریف ہو, کسی کو بدگمانی ہو, ایسا نہ ہو. آج امت اسے بالکل غافل ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شد و مد سے بیان فرمایا, اور ہمارے مجددین نے جو مجتہدین نے ان پر بھی کلام کیا ہے, اور بہت کلام کیا ہے. اللہ ان کو جزائے خیر دے. اس بنا پر ہم آشما کو بھی ادخلوا فی السلم کا معاملہ یہی ہے, جس طرح اپنی عبادات کو درست کرو, عقائد کو درست کرتے ہو, معاملات کو درست کرتے ہو, اسی طریقے سے اپنے معاشرت کو, آداب المعاشرت کو بھی درست کرو. معاشرت کے گھر میں رہنے سہنے کے کیا آداب ہیں؟ آج گھر میں رہنے سہنے کے آداب, میاں بیوی کو کیسے رہنا چاہیے, بال بچوں کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے, ماں باپ کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, فرمایا کہ دیکھو اگر تمہارا باپ بلائے تو اس کی فرما برداری کرو, اس کے دل کو رکھو, اس کے دل میں سکون پیدا کرو, اس کے دل کو راحت پہنچاؤ. ماں باپ اگر ہے, کتنے آداب سکھائے ہیں نبی اکرم, جس طرح اپنے آداب سکھائے اسی طریقے سے ماں باپ کے بھی آداب سکھائے کہ بچوں کو اس طرح رہنا چاہیے, اس طرح ادا کریں. لا تقل لهما اف, ان کو اف بھی نہ کرو. ان تمام حدیثیں یہ آدابی تو ہے. اس بنا پر دوستو ادخلوا فی السلم کافہ کا مطلب یہی ہے کہ اپنے معاملات کو بھی, اپنے چیزوں کو اسی طریقے سے معاشرتی آداب جو ہیں ان کو لحاظ کرے گا تو گھر میں چین آئے گا, سکون آئے گا. بغیر اس کے نہ سکون آ سکتا ہے نہ اس کے چیز چین آ سکتا ہے. آج اسی معاشرتی تباہی کی بنا پر, بے عنوانی کی بنا پر کسی کو کسی سے چین نہیں ہے, نہ ماں کو بیٹی سے, نہ بیٹی کو ماں سے, نہ باپ سے. ہم جانتے ہیں, ہم لوگ تو ہم بھی عوامی میں رہتے ہیں, سب جانتے ہیں لوگ کیسی کیسی آ کے دعائیں کرتے ہیں. دوستو بزرگو, اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو جیسے ایمان کے درستگی کا خیال ہے, آداب کے درستگی کا خیال ہونا چاہیے کہ کسی کو کسی سے ایزا نہ پہنچے, ایسی بات نہ کرو جس سے ایزا ہو. حضرت ماں تھانی رحمۃ اللہ سے پڑھ رہے تھے, وزیفہ پڑھ رہے تھے, ایک شخص آئے ان کے پیچھے بیٹھ کے پڑھنے لگے تو حضرت کو کچھ سکون, کیا پیچھے آ گئے کیا تو وہ ان کے پیچھے, حضرت تھانوی اٹھے, اٹھے معاملات ان کا عملی ہوتا تھا, وہ ان کے پیچھے بیٹھ گئے. کہا حضرت آپ بیٹھ گئے پیچھے ہمارے, ہم کو تو بڑی کڑھن ہو گئی. کہا مجھ کو بھی کڑھن ہوئی تھی تمہارے پیچھے بیٹھنے سے. یہ سیکھا آدب میں دوست. اللہ تعالیٰ نے آداب دے کر کے ادبنی ربی فاسر تعلیمی, حدیث علمنی ربی فاسر تعلیمی و ادبنی ربی فاسر تعلیمی, میرے رب نے مجھ کو ادب سکھایا تو میرا ادب اچھا ہو گیا. اسی بنا پر ہمارے بزرگوں نے اس وقت ایک خاص چیز چلائی ہے آداب المعاشرت کے تعلیم کی. لوگوں نے کہا, دارالعلوم دیوبند کے علماء سے حضرت تھانوی نے کہا اب دارالعلوم دیوبند بھی اس کے لیے آمادہ ہو گیا ہے,
کہ آداب المعاشرہ سمجھانے کی ضرورت ہے. چنانچہ وہاں پورا ایک ادارہ قائم ہوا ہے اور اس پر بہت سے رسالے نکل رہے ہیں. بابا اسی وجہ سے طرف دھیان اصلاح المعاشرہ, معاشرے کے آداب کے لیے دار العلوم دیوبند پوری کوشش کر رہا ہے. یہ سب خطبہ فطرت اس بنا پر میں اس کو دکھلا رہا ہوں کہ اس کا خاص انہوں نے نظم کیا ہے اور باقاعدہ پروگرام بنتا ہے, علماء جاتے ہیں اور رسالے بہت سے لے کر کے مولانا ابو القاسم جو محترم انہوں نے بھیجا ہے. اس بنا پر میں نے دکھلا بھی دیا کہ یہ صورت ہے, اس کا پورا نظم دار العلوم دیوبند سے ہو رہا ہے اور لوگ علماء جا رہے ہیں. اور معاشرت پر کہا جتنی پریشانیاں معاشرت میں تباہی کی وجہ سے ہیں, اس بنا پر اس چیز کو ہم کو بھی تیاری کرنا چاہیے. آداب المعاشر, ایک دفعہ کا واقعہ ہے, میں گیا تھا تھانہ بھون میں, وہاں کوئی ایسی گڑبڑیاں ہوئی کہ معاشرت کے کل خلاف ہی بات ہوئی. اتنی دیر ہو گئی کہ میں بہت دیر کے بعد اسٹیج پہ پہنچا. لوگوں نے کہا حضرت سلام خالی کر دیجئے. میں نے کہا سلام والا نہیں کرتا, دو چار بات کہوں گا تب سلام کروں گا. میں نے کہا ماں تھانوی مشہور ہیں, مجدد ہے آداب المعاشرہ کے, اسی چیز کی یہاں سب سے کمی پا رہا ہوں تھانہ ان کے دیار میں. میں نے کہا صاحب وہ لوگ بات ہے, میں نے کہا آداب المعاشرہ کے ماں تھانوی مجدد کہے گئے ہیں اور میں دیکھتا ہوں کہ ان کے دیار میں سب سے زیادہ آداب المعاشرہ کی دھجیاں اگائی جا رہی ہیں. دوستو آداب المعاشرہ کی ضرورت, ماں تھانوی کے جہاں ہونے ضروری تھوڑے کہ سب ہو جائے, سیکھو گے تب ہو گئے. سیکھتا ہے آدمی, جماعت ہوتی ہے جو سیکھنے والوں کی, وہ آگے کام کو بڑھاتی ہے اور خود وہ آداب المعاشرہ سے کافی ہے, کیا بڑھائے گی. بارہ علماء دیوبند نے شروع کیا ہے بہت زیادہ, ہمیشہ ان لوگوں کا آنا جانا ہو سکتا ہے ادھر بھی آئے. اس میں سے ایک نواز میں سناتا ہوں, حضرت علی سے روایت ہے کہ ایک دن میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا. آپ نے صحابہ سے پوچھا ہے ایو شین خیر للمرد, اچھا بتاؤ عورتوں کے لیے بہتر چیز کیا ہے. حضرت علی سے روایت ہے, دیوبند کے عالم علماء لکھ رہے ہیں, حضرت علی سے روایت ہے کہ ایک دن میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا. آپ نے صحابہ سے پوچھا ایو شین خیر للمرد, عورت کے لیے کیا چیز بہتر ہے. صحابہ خاموش ہے, صحابہ سے حضور نے پوچھا, سب صحابہ خاموش ہے, کوئی کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. جب میں گھر گیا اور فاطمہ سے میں نے یہی سوال کیا کہ تمہارے باپ نے یہ سوال کیا, سب لوگ خاموش ہیں, تم کیا کہتی ہو. فرماتی ہیں واہ لا يرون رجاء ولا يرون, سب سے بڑی نصیحت عورت مرد کے لیے ہے کہ مرد عورت کو دیکھے نہ عورت مرد کو دیکھے, یہ ہے سب سے پردہ. آج جتنی بے حیائی کی باتیں ہو رہی ہیں سب اسی کی وجہ سے ہو رہی ہیں. حضرت فاطمہ نے کہا, کسی صحابی نے نہیں کہا, کسی صحابی نہیں کہا, مگر حضرت فاطمہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی تھی وہ چیز تھی, اس بنا پر انہوں نے کہا یعنی عورتوں کے لیے بہتر یہ ہے کہ نہ وہ مردوں کو دیکھیں اور نہ مرد انہیں دیکھیں. دیکھیں حضرت علی کہتے ہیں کہ حضرت فاطمہ کے یہ جواب میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نقل کیا تو آپ نے فرمایا صدقت, سچ کہا ہماری بیٹی فاطمہ نے, سچ کہا, وہ میرے ٹکڑا ہے, وہ نبوت کے صاحب نبوت کے ٹکڑا ہے. اس بنا پر یہ بات کہی, صحابہ نے نہیں کیا انہوں نے کیا, معلوم ہوا صحیح کہا, بے شک وہ میرا ایک جز ہے حضرت فاطمہ کے بارے میں کہا. بہرحال یہ رسالہ ہے اور اس میں سب سے اہم چیز اس کو بیان فرمایا ہے کہ پردے کا خاص لحاظ رکھا جائے. بہت کوتاہی ہو رہی ہے, خواص سے بھی ہو رہی ہے, عوام سے تو ہو ہی رہی ہے. عوام کیا ہے, شادی بیاہ میں دیکھیے کس کا بے پردگی کا ہے, کوئی نظارہ ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو معاشرت کا ایک جز جو ہے اس کو اپنانے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. تمام بزرگوں نے اس پر کہا, سب سے پہلی چیز بد نظری کو روکا جاتا ہے. یہ تصور میں آنے کے بعد نظر بس سے اپنے کو بچاؤ, نظر سے بچاؤ. ایک نظر زہر آلود تیر ہے. حضرت علی سے خود حضور نے فرمایا کہ ایک نظر تو معاف ہے اور دوسری نظر اگر بالقصد تم نے کی جاتی ہے تیر زہر آلود تیر ہے. آج اس تیر کے ہم بہت سے لوگ شکار ہیں, اللہ ہم سب کو اس سے آفیت میں دیکھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر عمل کرنے, معاشرے کے سلسلے میں جو آداب ہیں اس کو اور عقائد وغیرہ کے بارے میں تو سب جانتے ہی ہیں. اللہ ہم کو بھی توفیق دے, آپ حضرات کو بھی توفیق دے. اس وقت میں کہا جا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ دعا کیجئے کہ خیر وافیت سے آ جاؤں.
اگرچہ میری طبیعت کچھ خرابی چل رہی ہے، کمزوری بڑھی رہی ہے، لیکن ہمت کر کے میں نے بیان کیا اور بیان کر دیا. اللہ تعالیٰ، میری ایک ذمہ داری تھی پورے دین کے اعتبار سے، اس وقت سے بیان کیا. اللہ اس کو قبول فرمائے، مجھے بھی، میرے لوگوں کو بھی، تمام امت کو عمل کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.